محکمہ ایکسائز اینڈ نارکوٹکس کنٹرول پنجاب سٹاف کی تربیت کے لیے متحرک ایوان اقبال میں کیا ایک روزہ تربیتی ورکشاپ کا انعقاد اہتمام ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب نے کولمبو پلان کے اشتراک سے کیا ورکشاپ میں ڈی جی نارکوٹکس زاہد حسین راجا سینئر ایڈوائزر کولمبو پلان محمد ایوب کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین نے خصوصی شرکت کی انچارج سکول پروگرام سید محسن ماہر نفسیات سائمہ شہزاد امارہ عمران کبرا امتیاز بھی شریک ہوئیں کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین نے کہا ایکسائز عملے کی تربیت کا مقصد ان کی ذمہ داریوں پر آگاہی دینا ہے عالمی معیار ہیں اور اصول ہیں نشے سے آگاہی کے اور بچاؤ کے وہ ان کی تربیت ان کو دی جائے تاکہ ان کا جو کام ہے آنے والے وقت میں وہ مؤثر ہو جائے سینئر ایڈوائزر کولمبو پلان محمد ایوب کا کہنا تھا منشیات کی روک تھام کے لیے تعلیمی اداروں سمیت محکمہ ایکسائز کے اہلکاروں کی بھی تربیت کر رہے ہیں نئے نئے طریقے ہیں بین الاقوامی سطح پر ڈرگس کے کنٹرول کے لیے کیونکہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ ریڈکشن دو علیحدہ چیزیں ہیں کیونکہ ایکسائز جو ہے وہ سپلائی ریڈکشن پہ کام کر رہا ہے تو ان کو نئے جو طریقے ہیں ان کے بارے میں جاننے کا موقع ملا حکام کے مطابق ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب کی جانب سے آئندہ بھی آگاہی ورکشاپس کا اہتمام کیا جائے گا کیمرامین فرحان شیخ کے ساتھ ذیشان ملک لاہور نیوز